1970s के कराची और लाहौर में लड़कियां साइकिल पे स्कूल जाती थीं। खुली हवा, सर पे दुपट्टा और आंखों में हया। बच्चे हमसायों के घर जाकर पढ़ लेते थे। सब कुछ इतना आम था कि कोई सोचता भी नहीं था। लेकिन आज वही शहर, वही साइकिल, वही लड़की सिर्फ इसलिए हरासमेंट का शिकार बनती है क्योंकि सोसाइटी की सोच बदलने की बजाय और तंग हो गई है। लड़की साइकिल चला रही है, लोग क्या कहेंगे? सवाल ये है कि हम वाकई तरक्की कर रहे हैं या सिर्फ वक्त में उल्टा चल रहे हैं। एक कहानी है जो आपसे शेयर करनी है, एक ऐसी लाइन के बारे में जो हम सब ने किसी न किसी मौके पे सुनी है, लोग क्या कहेंगे। हर दूसरा बंदा जो है वो परेशानी, तनाव और आप कहते हैं कि नाउम्मीदी। ये वीडियो सोसाइटी के चेहरे से वो नकाब उतारेगी जो हमेशा तहजीब के नाम पर पहनाया गया, लेकिन अंदर सिर्फ खौफ छुपा था। वो खौफ जो हर सपने को चुप करा देता है, जो कहता है क्या सोचेंगे लोग। पंजाब में इज्जत के नाम पर सबसे ज्यादा ऑनर क्राइम्स होते हैं। वहाँ अक्सर इज्जत का मतलब होता है सिर्फ कंट्रोल, खास तौर पर औरत की जिंदगी और उसके फैसलों पर। चाहे वो अपनी मर्जी से शादी करे या सिर्फ एक तस्वीर फेसबुक पे डाल दे, हर बार लोगों के जहन में एक ही सवाल घूमता है, अगर किसी ने देख लिया तो क्या कहें। आप सोच रहे होंगे ये सब तो देहात की बातें हैं, छोटे शहरों का कल्चर है, लेकिन कराची का डिफेंस हो या इस्लामाबाद के हाई एंड सेक्टर्स, सोच वैसी ही रहती है। आवाज हर जगह से ये ही सुनाई देती है, ये कपड़े पहन के बाहर मत निकलो, अमीर बाप का बेटा साइकिल चलाएगा, लोग क्या कहेंगे। लड़की हॉस्टल में अकेली रहेगी, क्या जरूरत है। लड़का किचन में काम करेगा, लोग हंसेंगे। इतनी बड़ी उम्र होगी, अब तक शादी नहीं हुई, डिवोर्स ले ली, अब कौन रिश्ता करेगा। हर सवाल के पीछे बस एक डर, लोग क्या कहेंगे। और सबसे तकलीफ की बात, कोई फैसला लेना मना है। क्यों? क्योंकि ये सोसाइटी की मर्जी के खिलाफ है। ये सोच सिर्फ जिंदगी नहीं, सोसाइटी का फ्यूचर भी मार देती है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त सच बोला था जब हर तरफ सिर्फ तनकीद थी, बेइज्जती थी, तन्हाई थी, लेकिन उन्होंने लोगों की नहीं सुनी, उन्होंने इंसान की तकलीफ समझी। अगर वो पूरे मक्का के खिलाफ अकेले खड़े हो सकते थे तो हम क्यों नहीं। ये सिर्फ एक जुमला नहीं, एक ऐसी जंजीर है जो प्यार बांधती है लेकिन अंदर से तोड़ देती है। और सबसे दर्दनाक बात, ये आवाज सिर्फ दूसरों से नहीं आती, कभी कभी ये खुद अपने दिमाग के अंदर गूंजती है। पाकिस्तान दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा मुल्क है जहां ऑनर किलिंग्स होती हैं, सिर्फ इसलिए कि किसी लड़की ने अपने रास्ता चुना, अपनी मर्जी से जीना चाहा। और हर दूसरी लड़की को कहा जाता है ये काम छोड़ दो, लोग क्या कहें। ना वो ना अहल होती है ना कमजोर, सिर्फ इसलिए रोकी जाती है क्योंकि वो डॉक्टर नहीं एक्टर बनना चाहती है। आप सोचिए, आज तक आपने कितनी बार अपनी मर्जी से काम करने का सोचा लेकिन ना कर पाए, सिर्फ डर से कि लोग क्या कहेंगे। कितनी बार आपने बच्चों का सपना रोक दिया सिर्फ इसलिए कि रिश्तेदार क्या सोचेंगे। ये सिर्फ एक सोच नहीं, एक सिस्टम है, और इस सिस्टम के मुख्तलिफ कैरेक्टर्स हैं, पेरेंट्स, टीचर्स, रिश्तेदार, उलमाए कराम, नेबर्स और मीडिया। एक गैलप पाकिस्तान सर्वे के मुताबिक 75% पाकिस्तानी पेरेंट्स अपने बच्चों को करियर और शादी के फैसले लोगों की सोच के मुताबिक करवाते हैं, ना कि उनकी चॉइस के मुताबिक। टीचर्स का काम होता है मुस्तकबिल बनाना, लेकिन बहुत बार उनकी अपनी सोच ही डर से भारी होती है। आर्ट्स या क्रिएटिव फील्ड्स को फालतू कहना और जो बच्चा डॉक्टर या इंजीनियर नहीं बन रहा उसे बैक बेंचर समझना, ये सब उसी पुरानी सोच का नतीजा है। यूएन के मुताबिक सिर्फ 22% पाकिस्तानी औरतें फॉर्मली काम करती हैं, और जो करती भी हैं उनमें से बहुत सी अपनी पसंद से नहीं, सोसाइटी की इजाजत के मुताबिक करती हैं। ना शौक से ना खुशी से, बस इसलिए कि लोग क्या कहेंगे। आज भी पाकिस्तान में फैशन और क्रिएटिव फील्ड्स में सिर्फ 13% लोग लोअर मिडिल क्लास से आते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें कभी इजाजत ही नहीं मिलती। और सबसे दर्दनाक बात, कभी कभी हम खुद भी उसी सिस्टम का हिस्सा बन जाते हैं, बिना जाने बिना सोचे।
کبھی سوچا ہے یہ لوگ کیا کہیں گے کا زہر پہلی بار کس نے بنایا تھا؟ یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے، یہ تو وہ وراثت ہے جو ہمیں کبھی دی نہیں گئی، بس تھوپی گئی۔ ایسی وراثت جو جائیداد کے کاغذ کی طرح سائن نہیں ہوتی، لیکن ہر نسل اسے چپ چاپ لے لیتی ہے، جیسے کوئی قرض جو چکانا ضروری ہے۔ کبھی سنا ہوگا نا، پہلے کے زمانے میں عزت ہوتی تھی، لیکن اس عزت کا مطلب کیا تھا؟ چپ رہنا، سوال نہ کرنا، جو فیصلے ملے انہیں بس مان لینا، چاہے دل راضی ہو یا نہ ہو۔ فیوڈل اور ٹرائبل سوسائٹیز میں اگر کسی نے اپنا راستہ چنا، کچھ الگ سوچا، تو اسے سیدھا بدتمیز کہہ دیا گیا۔ اور افسوس کی بات یہ ہے، پارٹیشن کے بعد ہم نے صرف بارڈر بدلا، لیکن سوچ ویسی کی ویسی رہ گئی، وہی ڈر، وہی خاموشی۔ گیلپ پاکستان کے ریسرچ کے مطابق 75% پاکستانیز کے کیریئر، شادی اور پڑھائی کے فیصلے ان کے پیشن پہ نہیں، فیملی اور سوسائٹی اپروول پہ بیس کرتے ہیں۔ آج ہر نئے بچے کے ہاتھ میں سمارٹ فون ہے، لیکن سوچ ابھی بھی وہی پرانی ہے، جیسے 1947 میں اٹکی ہوئی ہو۔ اور جب سوچ نہیں بدلتی تو کہانی بھی ہر دفعہ وہی دہرائی جاتی ہے، لوگ کیا کہیں گے۔ صرف ایک سوچ نہیں، ہر جگہ کا اپنا طریقہ ہے، اپنا انداز ہے، لیکن تکلیف سب کی ایک ہی ہے۔ آج بھی بہت سے گھروں میں یہ مانا جاتا ہے کہ لڑکی کی زندگی کا اصل مقصد صرف شادی ہے، پڑھائی، کریئر یا اس کے اپنے خواب، سب کچھ دوسرے نمبر پہ چلا جاتا ہے، صرف اس لیے کہ لوگ پوچھتے ہیں اب تک شادی کیوں نہیں ہوئی۔ اور اسی سوال کے ڈر سے ایک لڑکی کی کتابیں بند ہو جاتی ہیں اور اس کے سپنے چپ ہو جاتے ہیں۔ کئی جگہوں پہ عزت کا مطلب بس اتنا ہے، سب کچھ سمجھ کے مطابق ہو۔ اگر کوئی اپنی مرضی سے کچھ الگ کر لے، اپنی زندگی اپنے طریقے سے جینا چاہے، تو پھر فیصلہ قانون نہیں کرتا، لوگ کرتے ہیں۔ لوگ مل کے طے کرتے ہیں کہ کسے بولنے کا حق ہے اور کسے نہیں، کس کی زندگی ٹھیک ہے اور کسے سدھارنے کی ضرورت ہے۔ اور کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں اگر آپ نے صرف ایک نیا سوال بھی اٹھایا تو لوگ کہتے ہیں یہ بغاوت کر رہا ہے، تنقید ہوتی ہے، پھر تنہائی اور کبھی کبھی خوف بھی۔ ترکی اور انڈونیشیا جیسے مسلم ملکوں نے یہ سیکھ لیا کہ کلچر اور فریڈم ساتھ چل سکتے ہیں، لیکن ہم یا تو مذہب کو اتنا سخت کر بیٹھے کہ سانس لینا مشکل ہو گیا، اور کبھی کبھی تو ہم نے آزادی کو ایسے دیکھا جیسے اپنی مرضی سے سوچنا ہی کوئی جرم ہو۔ کبھی لگا ہے کہ دل کچھ اور چاہ رہا ہے لیکن زبان چپ ہے، جیسے اپنی زندگی اپنی نہیں رہی، جیسے کوئی اور اس کا ڈیزائن بنا چکا ہو۔ سوچئے ذرا، کتنے ایسے ڈاکٹرز ہیں جو اصل میں آرٹسٹ بننا چاہتے تھے، لیکن کینوس کے بجائے ان کے ہاتھ میں انجیکشن پکڑا دیا گیا۔ کتنی لڑکیاں شادیوں میں مسکراتی تو ہیں، لیکن ان کی آنکھوں کے پیچھے سب کچھ ٹوٹ چکا ہوتا ہے۔ زندگی چل رہی ہوتی ہے، لیکن محسوس ہوتا ہے جیسے اندر سے سب کچھ تو ٹوٹ گیا ہو۔ نئے آئیڈیاز تبھی پیدا ہوتے ہیں جب کوئی رسک لینے کی ہمت کرتا ہے، لیکن لوگ کیا کہیں گے وہ ہمت پیدا ہی نہیں ہونے دیتا۔ جب ہر کوئی صرف دکھاوا کرتا ہے تو اصلی زندگی آرام آرام سے اندر سے ٹوٹنے لگتی ہے۔ اور اسی دکھلاوے کی عزت نے پاکستان کو ایک مینٹل ہیلتھ کرائسس کی طرف دھکیل دیا ہے، جہاں لوگ مسکراتے تو ہیں لیکن اندر سے بالکل خالی ہو چکے ہوتے ہیں۔ اسلام عزت کا دین ہے، عزت تو اللہ کے نزدیک ہوتی ہے، لوگوں کے کمنٹ سیکشن میں نہیں۔ تو پھر سوال یہ ہے، اب کیا کرے؟ کیا یہ سوچ بدل سکتی ہے؟ بالکل بدل سکتی ہے، لیکن تب جب تبدیلی ہیڈ لائنز میں نہیں، دل کے اندر شروع ہو، جب ہر شخص اپنے اندر سے وہ ڈر نکالے جو لوگ کیا کہیں گے کے نام لے کر جیتا ہے۔ پیرنٹس صرف کہنا نہیں، کبھی سننا بھی سیکھو۔ اپنے بچوں سے بات کرو، ان کی دنیا سمجھنے کی کوشش کرو، تاکہ وہ اپنا راستہ خود ڈھونڈ سکے، بنا کسی ڈر، بنا کسی شرم کے۔ اور یوتھ، بغاوت ضروری نہیں، لیکن ریسپیکٹ کے ساتھ ریزسٹنس ممکن ہے۔ اپنا حق مانگنا گناہ نہیں۔ ٹیچرز، سوال اٹھانا غلط نہیں، سوال دبانا غلط ہے۔ کلاس رومز کو فیئر زون نہیں، فریڈم زون بناؤ۔ اور میڈیا، ہر بار عزت کو صرف شادی، دوپٹے اور خاموشی سے نہ چھوڑو، زندگی اس سے بہت بڑی ہوتی ہے۔ کچھ ایسی کہانیاں بھی دکھاؤ جہاں لوگ غلطی کرتے ہیں، سیکھتے ہیں، گرتے ہیں، اٹھتے ہیں،
لیکن اپنے فیصلے خود لیتے ہیں. جہاں عزت دکھاوا نہیں دل سے ہوتی ہے، اور چوائسز کسی سکرپٹ کا حصہ نہیں انسان کی آواز ہوتی ہے. آج ایک بار خود سے پوچھ کر دیکھو، میں کیا چاہتا ہوں؟ ہمیشہ لوگوں کے ڈر میں جینا ضروری تو نہیں. فیصلے اپنے دل کی سن کر لو، کیونکہ آخر میں زندگی تمہاری ہے، کسی اور کی نہیں. لوگ کیا کہیں گے اس سوال کو کل کے حوالے کر دو. آج وہ فیصلے لو جو تمہارا دل چاہتا ہے، چاہے پڑھنا ہو، کچھ نیا شروع کرنا ہو، یا صرف اپنی مرضی سے جینا ہو. فیصلہ تمہارا ہو، کسی اور کا نہیں، کیونکہ زندگی بھی تو آپ کی ہے نا.